یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ اس وقت ایک مشہور و معروف شاعر جناب میر تقی اللہ میر صاحب ہمارے درمیان تشریف فرما ہے. انہوں نے اپنی قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. سرکار حضور والا شکر گزار ہیں آپ کے. ایک سوال اور پڑھ لیجیے بابا صاحب. چار آسر شہزاد قاسم علیہ السلام کے حوالے سے پیش کروں گا جہاں تک میری آواز جا رہی. محمد والے محمد صلوات. مصطفیٰ کی رحمت ہے اس پر اور پھاڑ کر لنگ علاؤں
محمد صلی اللہ علیہ وسلم